بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل حسینہ بیوٹی ٹپس. ناظرین امید کرتی ہوں اللہ پاک کی رحمت سے آپ بالکل خیریت کے ساتھ ہوں گے. آج آپ کے لیے بہت ہی اچھا سا نسخہ میں لے کر آئی ہوں. وہ افراد جو خون کی کمی کا شکار رہتے ہیں ان کے لیے یہ نسخہ بہت ہی نایاب نسخہ ہے. ناظرین آج کل کے دور میں بہت ہی کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر میں خون جو ہے پوری مقدار میں ہوتا ہے, ورنہ تو ہر کوئی خون کی کمی کا شکار ہی نظر آتا ہے اور ان کو طرح طرح کی بیماریاں بھی لگ سکتی ہیں بلکہ لگتی بھی ہیں, کیونکہ خون کی کمی کی وجہ سے لوگ بیماریوں میں مبتلا رہتے ہیں. آج آپ کے لیے بہت ہی اچھا سا نسخہ لے کر آئی ہوں. اس کو جاننے سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور سائڈ میں لگے بیل آئیکنس پر بھی ضرور کلک کر دیں تاکہ میری ڈیلی کی ویڈیو آپ کو روزانہ مل سکے. تو ناظرین آپ بڑے کے گوشت کی کلیجی لے لیں آدھا پاؤ اور نمک لے لیں ایک چٹکی. اس کو تیار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کلیجی کے ٹکڑے کو کھولتے ہوئے پانی میں آدھا پاؤ کلیجی کا ٹکڑا ڈال دیں اور 30 سیکنڈ بعد نکال لیں. اس پر ایک جھلی آ جائے گی, اس کو اتار لیں. اب اس کلیجی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کریں اور توے پر کلیجی کے ٹکڑے ڈال کر ان پر ہلکا سا نمک چھڑک کر ان کو بھون لیں. جب فرائی ہو جائے تو چولہا بند کر دیں اور کلیجی ٹھنڈی کر کے کھا لیں. روزانہ اسی طرح کلیجی کو کھائیں آپ اور تھوڑے ہی دنوں میں آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی خون کی کمی کی. اس امیزنگ اور آزمودہ نسخے کی وجہ سے خون کی کمی دنوں میں پوری ہوگی, خون وافی مقدار میں پیدا ہوگا اور صحت بھی بہت اچھی ہو جائے گی. یہ مفید نسخہ دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. تو ناظرین میرے چینل کو سبسکرائب کرنا, لائک کرنا اور شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے. تھینک یو, اللہ حافظ. ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں اور بہت جلد, اس امید کے ساتھ کہ آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں گے.